معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ استاد شاعر خالد ندیم بدایونی صاحب قبلہ کا نذرانہ عقیدت بارگاہ رسالت امام میں پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے۔ کشش کچھ ایسی دے پروردگار آنکھوں میں رہے رسول کا ہر دم دیار آنکھوں میں۔ کشش کچھ ایسی دے پروردگار آنکھوں میں رہے رسول کا ہر دم دیار آنکھوں میں۔ نبی کا عشق تو پہلے اتار آنکھوں میں، نبی کا عشق تو پہلے سکون دل میں رہے گا قرار آنکھوں میں، سکون دل میں رہے گا قرار آنکھوں میں۔ خدا لہد میں بھی ساتھ لے جاؤں، خدا پاک لہد میں بھی ساتھ لے جاؤں، شراب عشق نبی کا خمار آنکھوں میں، شراب عشق نبی کا خمار آنکھوں میں۔ تجھے میں بعد میں دیکھوں جنت الفردوس، تجھے میں بعد میں دیکھوں جنت الفردوس، ابھی ہے ان کا مقدس دیار آنکھوں میں، ابھی ہے ان کا مقدس دیار آنکھوں میں۔ کبھی تو آئے گا ان کو ترس تمنا پر، کبھی تو آئے گا ان کو ترس تمنا پر، کبھی تو آئے گی فصل بہار آنکھوں میں، کبھی تو آئے گی فصل بہار آنکھوں میں۔ در رسول پہ جا کر یہ شغل ہو میرا، در رسول پہ جا
کر یہ شغل ہو میرا لگاؤں خاک قدم بار بار آنکھوں میں لگاؤں خاک قدم بار بار آنکھوں میں جو ہے رسول کی عظمت کے منحرف خالد جو ہے رسول کی عظمت کے منحرف خالد شگاف دل میں ہے ان کے درار آنکھوں میں شگاف دل میں ہے ان کے درار آنکھوں میں کشش کچھ ایسی دے پروردگار آنکھوں میں رہے رسول کا ہر دم دیار آنکھوں